السلام علیکم سرات مستقیم چینل میں آپ سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک سے متعلق تازہ ترین خبریں ریال ریٹ اور دیگر جو بھی معلومات غیر ملکی افراد کے لیے فائدہ مند ہیں یہ تمام معلومات آپ کو میرے اس چینل پر ملیں گی پلیز میرا چینل سرات مستقیم سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل بٹن جب آپ پریس کریں تو آل کا آپشن آپ سلیکٹ کرے گا تاکہ تمام کی تمام میری ویڈیوز فوری طور پر آپ کو مل سکیں جوازات کی جانب سے ایک اہم اطلاع آئی ہے کہ وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ ٹورسٹ ویزے یعنی صحت کے ویزے پر سعودی عرب میں آئیں گے ان کے لیے کچھ قوانین واضح کر دیے گئے ہیں جس کی تفصیلات میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ سیاحت کے یعنی ٹورسٹ ویزے پر سعودی عرب میں آئیں گے جس میں پچپن ممالک کے قریب مختلف افراد شامل ہوں گے انہیں سعودی قوانین کا لازمی طور پر احترام کرنا ہوگا ہر صورت میں پاسپورٹ اور دیگر جو بھی دستاویزات یعنی ڈاکومنٹس ہیں وہ اپنے پاس رکھنے ہوں گے جس شخص کو ویزا جاری کیا جائے گا صرف وہی اس ویزے کا استعمال کر سکتا ہے کوئی دوسرا شخص اگر ویزا استعمال کرتے ہوئے پکڑا گیا تو اس کے خلاف بھرپور قانونی کاروائی ہوگی ایسے تمام افراد جو کہ سعودی عرب میں ٹورسٹ ویزے پر آئیں گے وہ نہ حج کر سکتے ہیں اور نہ ہی حج کے سیزن میں عمرہ کر سکتے ہیں باقی ایام میں وہ عمرے کی ادائیگی کر سکتے ہیں اس کے علاوہ کوئی بھی غیر ملکی جو کہ ان ویزوں پر آئے گا وہ کوئی بھی کام نہیں کر سکتا ہے نہ ہی سیلری پر اور نہ ہی بغیر سیلری پر ویزا ختم ہونے سے پہلے پہلے انہیں سعودی عرب سے جانا ہوگا جو ان قوانین کا احترام نہیں کرے گا اس کے خلاف قانونی کاروائی کی جائے گی جو کہ ہزاروں ریال میں بنتی ہے لہذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ سعودی عرب میں ٹورسٹ ویزے پر آئیں گے جو کہ کافی بڑی تعداد میں چوبیس ہزار کے قریب ابھی آ بھی چکے ہیں اور اس بارے میں جوازات اور دیگر جو ادارے ہیں انہوں نے واضح قوانین جاری کر دیے ہیں مدینہ منورہ کے علاقے سے اطلاع آئی ہے کہ ایک غیر ملکی جو کہ ٹیکسی ڈرائیور تھا اس نے کچھ پیمنٹ بینک سے نکالی اور اس کے بعد جیسے اس نے پیمنٹ بینک سے نکالی تو اتفاق سے اسے دو افراد ملے جو کہ غیر ملکی تھے انہوں نے اسے ایک جب کسی ویلیج میں یعنی دور دراز علاقے میں جانے کے لیے کہا جس کے لیے وہ راضی ہوا اور رستے میں جانے کے بعد ان دونوں افراد نے ایک شخص کو اپنے قابو میں کیا اور اسے با... جاں بھاگ کرنے کے بعد اسے صحرا میں پھینک دیا مگر یاد رکھی گا کہ جو بھی افراد جرائم کرتے ہیں وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسا شواہد وہ میں پچھلی نیوز میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں ایسے ایسی نشانیاں وہ پیچھے چھوڑ جاتے ہیں جسے تلاش کرتے ہوئے قانون نافذ کرنے والے ادارے ان تک آرام سے پہنچ جاتے ہیں کچھ اس واقعے میں بھی کچھ ایسے ہی ہوا ہے کہ ان افراد نے اس سے جو رقم اس نے نکالی تھی وہ تمام لینے کے بعد اس کی گاڑی کو بھی کہیں سیل کر دیا اور اس کے بعد وہ اپنا فائنل ایکزیٹ یعنی خروجی نیا لگا کر وہ مدینہ ایئرپورٹ سے جب جانے کی کوشش کر رہے تھے تو اسی دوران انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے یہ سعودی جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کی ایک بھرپور اور زبردست کاروائی ہے جسے ہم اپریشیٹ کرتے ہیں مزید جو تفصیلات آئی ہیں کہ گزشتہ دو سالوں کے دوران تقریباً چالیس لاکھ کے قریب غیر ملکی اور غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں جو افراد موجود تھے وہ گرفتار کیے گئے ہیں جس میں سب سے زیادہ اکثریت ایسے افراد کی ہے جو کہ اقامہ قوانین پر عمل نہیں کر رہے تھے اور وزارت عمل کے قوانین پر عمل نہ کرنے والے افراد کی تعداد بھی ساڑھے چھ لاکھ کے قریب بنتی ہے پچھلے دنوں میں نے آپ سے خبر شیئر کی تھی کہ آٹھ لاکھ سے زائد غیر قانونی غیر ملکی افراد کو ان کے ملکوں میں ڈپورٹ کر دیا گیا ہے اب یہ تعداد میں مزید پچاس ہزار کا تقریباً اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے مزید ایسے افراد جن کے ابھی ڈاکومنٹس کمپلیٹ نہیں ہیں وہ تقریباً چار سے ساڑھے چار لاکھ افراد ابھی اپنے ٹکٹس کا ویٹ کرنے ہیں جیسے ہی ان کو ٹکٹس ملتے ہیں وہ اپنے ملکوں میں ڈپورٹ کیے جائیں گے دیگر چار سے پانچ لاکھ افراد کا رابطہ ان کے سفارت خانوں سے کرایا گیا ہے تاکہ ان کے جو لیگل ڈاکومنٹس ہیں وہ کمپلیٹ کیے جا سکیں اور اس طرح سے یہ اپنے ملکوں میں انہیں بھیجا جا سکے یاد رکھیے گا جو اس طرح سے جیل کے ذریعے سعودی عرب سے اپنے ملکوں میں جاتے ہیں وہ سعودی عرب میں دوبارہ کسی بھی ویزے پر مملکت میں نہیں آ سکتے ہیں یہ واضح قوانین ہیں آپ حضرات کی جانب سے اکثر یہ سوالات پوچھے جاتے ہیں تو اس بات کو اچھے طریقے سے یاد رکھیں غیر قانونی کام کرنے کے بعد سعودی عرب میں ایسے افراد کی کوئی گنجائش نہیں ہے سعودی عرب کی ٹریفک پولیس نے تمام افراد کو ایک بار پھر متنبہ کیا ہے یعنی کہ انہیں واضح طور پر اعلامت جاری کر کے بتایا ہے کہ اگر وہ پارکنگ کی خلاف ورزی کریں گے تو ان کے خلاف اب بھرپور کاروائی ہوگی ایسے تمام غیر ملکی افراد جو کہ اکثر ایسے علاقوں میں رہتے ہیں جہاں پارکنگ کا کافی زیادہ ایشو ہے بہت احتیاط کریں کیونکہ ایک سو سے ایک سو پچاس ریال کا اب جرمانہ انہیں آرام سے کر دیا جائے گا کیونکہ سعودی محکمہ ٹریفک اس بارے میں بڑے واضح قوانین جاری کر چکا ہے کہ کسی صورت میں کسی بھی شخص کو اب رعایت نہیں ہوگی کیونکہ غیر طریقے سے جو پارکنگ کی جاتی ہے اس کی وجہ سے ٹریفک کی خلاف ورزی واضح طور پر ہوتی ہے اور ٹریفک کی جو روانی ہے وہ متاثر ہوتی ہے کسی بھی صورت میں ایسے افراد کو اب کوئی گنجائش نہیں دی جائے گی کسیم کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک اسکول کی طالبات یعنی لڑکیوں کا اسکول تھا انہوں نے کہیں پارٹی رکھی تھی اور جس جگہ سے انہوں نے کھانا کھایا وہ کھانا صحت کے اصولوں کے مطابق نہیں تھا محکمہ صحت اور دیگر اداروں نے فوری طور پر اس ہوٹل کو, کو بھی سیل کر دیا ہے اور ان جو لڑکیاں ہیں اس میں چھ کی حالت کافی آ, بہتر ہو گئی ہے مگر باقیوں کی حالت کافی نازک ہے جنہیں ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرا دیا گیا ہے سعودی وزارت صحت ایسے تمام ہوٹلس اور دیگر جو بھی کھانے پینے کی جگہیں ہیں ان کے خلاف بھرپور کاروائی کرتا ہے صفائی ستھرائی کا انتظام یا دیگر جس قسم کی کوئی شکایت ملتی ہے اگر آپ حضرات کسی قسم کی شکایت کرتے ہیں تو فوری طور پر کاروائی کی جاتی ہے